अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं समीर हकीम। अल्फा टॉक शो में एक बार फिर आप सबके सामने, आप सबके साथ। नाज़रीन, आज हम इस प्रोग्राम में एक ऐसे शख्स का इंटरव्यू लेने जा रहे हैं जिन्होंने कम उम्री में अपना नाम कमाया और अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। इंटर कैडेट कॉलेज सांगन से किया, मास्टर सोशलॉजी में की, फिर एजुकेशन में भी मास्टर किया। इन्होंने कमीशन का एग्ज़ाम दिया और गवर्नमेंट ऑफ सिंध JST टीचर भर्ती हुए। अभी प्रमोशन HST 16 ग्रेड में हुई है। अपने ज़िंदगी के मकसद को सामने रखते हुए, जज्बा खलक को सामने रखते हुए, इन्होंने अपनी हासिल करद तालीम को दूसरों तक पहुंचाना अवलीन फ़र्ज समझा। यहाँ के तमाम तालीम याफ्ता नौजवान को कमीशन एग्ज़ाम की तैयारी कराई। उनमें से 60 से ज़्यादा तालिबात PhD और GST में कामयाब होकर अपना स्वरोजगार हो गए। तो नाज़रीन, इतनी सारी खूबियों के मालिक जिसको फादर ऑफ PhD JST भी कहा जाता है, आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है और चलकर इनसे चंद सवाल भी करते हैं। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? सर, कैसा लगा आपको जब आपके 60 से ज़्यादा तालिबात PhD और JST टेस्ट पास कर चुके थे? देखिए, इंसान जब कोई अचीवमेंट हासिल करता है तो उसको बहुत ज़्यादा खुशी होती है। जब मैं इस डिपार्टमेंट में आया, एजुकेशन फील्ड में, सिंध एजुकेशन एंड लिटरेसी डिपार्टमेंट में, तो मुझे डिस्ट्रिक्ट मलीर में सबसे बड़ा जो फुकदान महसूस हुआ वो ये कि हमारे लोकल लोग इस शोबे में बहुत कम हैं जो कि मेरिट के ज़रिए टेस्ट दे के आएँ और एक जो हम कहते हैं कि क्रीम होती है टीचर्स की, जो वेल क्वालिफाइड ट्रेन टीचर्स होते हैं, उनका बड़ा फुकदान था। तो एक बीड़ा उठाया, उस बीड़े के ज़रिए सबसे पहले मैंने टीम बनाई। टीम बनाने के बाद हमने एक अहद किया कि लोगों को कायल करना है, उनको टेस्ट प्रिपरेशन करवानी है। लोगों का हम पर एक एतमाद आया, लोग आए हमारे पास, तैयारी की। तैयारी करने के बाद हमें जो सबसे बड़ी अचीवमेंट मिली वो ये कि हम उनके एतमाद पे पूरे उतरे, हमने अपना दी बेस्ट दिया और दी बेस्ट देने के बाद स्टूडेंट्स ने एफ़र्ट की, वो लोग कामयाब हुए। जब 50-60 प्लस लोग पास हुए तो हमें एक रूहानी खुशी मिली कि अब हमारे इलाके में, डिस्ट्रिक्ट मलीर में इतने अहल लोग एजुकेशन डिपार्टमेंट में भर्ती हो गए हैं और हर शख्स अपने हिस्से का काम करता है। और यही एक मेन ज़रिया है जिससे हम एजुकेशन में बेहतरी ला सकते हैं। मैं ये नहीं कहता कि चेंज एकदम से आ जाता है, लेकिन एक प्रोसेस, जो चेंज का अमल है, जो मरहला है, एटलीस्ट वो हमने शुरू कर दिया और यकीनन ये हमारे लिए बाइस फ़ख्र है। सर, आप एक पढ़े लिखे नौजवान होकर आपने कहीं और शोबे में जाने के बजाय टीचिंग को ही आपने तरजीह क्यों दी? बड़ा दिलचस्प सवाल है। देखिए, हर किसी की अपनी एक चॉइस होती है ना। जब बंदा प्रोफेशनल लाइफ में आता है तो माइंड मेकिंग पहले से की होती है। बहुत अरसा पहले से इंसान बचपन से एक माइंड मेकिंग करता है कि मुझे बड़े होके क्या बनना होता है। तो जब मैं प्रोफेशनल फील्ड में आया तो मेरे पास ऑप्शंस 2-3 थे जाने के लिए, लेकिन मुझे जो रूहानी सुकून मिला, मेंटली सेटिस्फिकेशन, एक हम थ्योरी पढ़ते हैं एजुकेशन में जिसमें हाईएस्ट लेवल ऑफ मोटिवेशन वो होता है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन का मतलब होता है कि जब आप खुद अपने आप से मुतमईन हो जाएं, सेटिस्फाई हो जाएं कि आप जो कर रहे हैं वो आप उससे खुश हैं। तो मुझे जो खुशी मिली, जो सेटिस्फिकेशन मिली, वो टीचिंग शोबे में आके मिली है। और ये मैं पहले ही मैंने अपनी ऑब्जर्वेशन की भी थी और साइकोलॉजिस्ट, काउंसलर्स के थ्रू करवाई भी थी। तो मेरे लिए बेहतर शोबा यही था जो मेरे लिए एक सेटिस्फिकेशन का बायस बनता है, इसीलिए मैं टीचिंग फील्ड में आ गया। सर, इसकी शुरुआत कैसे किया आपने? कैसे आपके जहन में आया और कोई था आपको सपोर्ट करने वाला इस मिशन में? दरअसल जब मैं इस शोबे में आया था उस वक्त मुझे जो फुकदान महसूस हुआ, जो मैं पहले भी बात कर चुका हूँ कि यहाँ पे ज़िला मलीर में अच्छे तरबियत याफ्ता उस्तादों की वजह से तालीम का जो मयार है उसमें कमी है। तो सबसे पहले जो हम ख्याल दोस्त थे जिनसे मैं बखूबी वाकिफ़ था
کہ یہ فلاں مضمون میں اپنے اپنے شعبے میں مہارت رکھتے ہیں، ان کو میں نے اکٹھا کیا، ان کو میں نے اپنی طرف قائل کیا، کنونس کیا، اور کنونس کرنے کے بعد جب ٹیم مکمل ہو گئی پھر ہم نے ایک پلان بنایا۔ پلان اس طرح سے بنایا کہ ہم کس طرح سے استادوں کی تربیت کریں گے تاکہ وہ آنے والے جو میرٹ کے ایگزام ہوں گے، جو امتحانات ہوں گے، اس میں وہ پاس ہو سکیں، وہ اپنی میرٹ پہ اپنی قابلیت ظاہر کر سکیں۔ چونکہ سندھ گورنمنٹ نے ایک بڑا اچھا انیشیٹو لیا ہے، سکھر IBA ٹیسٹنگ سروسز کے تھرو میرٹ پہ استادوں کی بھرتیاں ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے عنقریب تعلیم میں ایک انقلاب آئے گا۔ وہ دور نہیں ہے، وہ بہت قریب ہے، کیونکہ مرحلہ شروع ہو چکا ہے۔ تو جب ہم نے یہ اناؤنسمنٹ کی ہماری ٹیم نے کہ ہم تربیت دینے جا رہے ہیں، لوگوں کا ایک اعتماد بحال ہوا، لوگ آئے ہمارے پاس، اور ہم نے دن رات محنت کر کے ان کے اعتماد پہ ہم پورے اترے۔ جب ہم ان کے اعتماد پہ پورے اترے، اور یہ چیز ظاہر کہاں پہ ہوئی؟ جب رزلٹ آیا۔ جب رزلٹ آیا تو الحمدللہ پورے کراچی میں سب سے زیادہ ہماری کمیونٹی ہے جس میں سے لوگ ایک ساتھ زیادہ تعداد میں پاس ہوئے ہیں، اور یہ ہمارے لیے باعث شرف بھی ہے، باعث فخر بھی ہے کہ لوگوں نے ہمارے ساتھ مل کے محنت کی، ہمارے ساتھ جڑے رہے، اور انشاءاللہ یہ ایک کڑی ہے جو ہم نے دوسری کڑی کے ساتھ جوڑ دی۔ اب یہ سلسلہ چلتا رہے گا، ترقی کے سفر کی طرف، انشاءاللہ منزل کی طرف یہ سفر رواں دواں رہے گا۔ سر آپ ایک سماجی سوچ رکھتے ہیں، سر آپ اپنے معاشرے کے لوگوں کے لیے کیا کہنا چاہیں؟ دیکھیں، معاشرہ کوئی بھی برا نہیں ہوتا، ہر معاشرہ اچھا ہوتا ہے، ہر معاشرہ برا بھی ہوتا ہے۔ اٹس ڈپینڈ آن اس، وہ ہمارے اوپر انحصار ہوتا ہے کہ ہم معاشرے کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ لیکن ایک چیز ضرور یہاں پہ کہوں گا کہ معاشرہ دیکھنے کی نگاہ تو اچھی ہونی چاہیے، لیکن ہمارے ایفرٹ بڑے کاؤنٹ ہوتے ہیں۔ اب ہمارے کس فیلڈ میں ہم اپنا ایفرٹ دے رہے ہیں، اب کچھ مخصوص شعبے ہیں، اگر ہم معاشرے میں بہتری لانے کے لیے ان مخصوص شعبوں میں اگر ہم کام کرتے ہیں تو ایک ایک کر کے تبدیلی آنا شروع ہوتی ہے۔ فور سپوز تعلیم سے وابستہ چیزیں، ہم تعلیم کے لیے محنت کریں۔ تعلیم کس طرح سے؟ تعلیم اور تربیت وہ اسکولوں میں ہو سکتی ہے، وہ آپ کے کالجز میں ہو سکتی ہے، وہ آپ کی یونیورسٹیز میں ہو سکتی ہے۔ دوسرا شعبہ مین آپ کا صحت کا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ صحت کے جو شعبے ہیں ان کو اچھا کریں گے تو لوگ پاکیزگی کی طرف، صفائی کی طرف زیادہ گامزن ہوں گے۔ اور ویسے تو یہ احادیثیں ہیں بہت ساری، ہم سنتے ہیں، یہ سب نے سنی ہوگی کہ صفائی نصف ایمان ہے، لیکن یہ جو صفائی ہے یہ صحت کے شعبے سے بڑی منسلک ہے، اور انسان کا ذہن صاف، صفائی ستھرائی سے بڑا صاف ہوتا ہے، کیونکہ ہمیں ایک اینگل نظر آتا ہے صاف چیز دیکھنے کا۔ ہم سائنس میں ایک چیز پڑھتے ہیں کہ انسان 5 حواسوں پہ کام کرتا ہے: دیکھنا، سونگھنا، چکھنا، سننا اور ٹچ کرنا۔ اب 5 حواس جو ہیں اگر ہم ان کو پازیٹیولی استعمال کریں، مینس کہ ہم اچھا سنیں، اچھا دیکھیں، ٹھیک ہے، اچھا محسوس کریں، اچھا چکھیں، اچھوں کے ساتھ اپنی صحبت بنائیں، ہر چیز ایک ایک کر کے اچھی ہونا شروع ہوتی ہے۔ تو ساری چیز ڈپینڈ ہم سے شروعات ہوتی ہے، اچھی چیزوں کی، اچھے معاشرے کی، اور سب سے پہلی چیز جو درس کا ہے معاشرے کو بہتر بنانے کی، وہ ہمارا اپنا گھر ہے۔ مثال کے طور پہ میرے گھر میں 5 افراد رہتے ہیں، اب سب سے پہلے شروعات کہاں سے کریں؟ ہم اپنے گھر سے۔ کیا ان کی اچھی تربیت ہو رہی ہے؟ کیا ان کی اچھی تعلیم ہو رہی ہے؟ کیا ان کی اچھی صحت ہو رہی ہے؟ معاشرے کی شروعات خود سے ہوتی ہے، خود کے گھر سے ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہم جاتے ہیں فیملی کے بعد کمیونٹی کے بعد سوسائٹی کے بعد آپ کا ایریا آتا ہے، ایریا کے بعد آپ کے ڈسٹرکٹ، آپ کے سٹی، آپ کے پروونسز، پھر آپ نیشن وائڈ اسٹیپ بائی اسٹیپ کام کرنا شروع کرتے ہیں۔ سر یہ جو صوبہ سندھ میں سرکاری اسکول ہیں ان میں تعلیم بہتر کیسے؟ سمیر، آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے۔ دیکھیں، یہ ایک ٹیکنیکل سوال ہے جس کو میں چاہتا ہوں کہ ہمارا معاشرہ، جو لوگ مجھے سن رہے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ وہ اس چیز کو سمجھیں کہ ہمارے جو گورنمنٹ اسکولز ہیں ان میں تعلیم کا معیار کیسے بہتر ہو سکتا ہے، اور آنے والے وقت میں میری ایک پیشن گوئی، اگر جو میں بات کر رہا ہوں فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ اگر اس طرح سے ہو گیا تو بہت اچھا تعلیمی معیار ہو جائے گا گورنمنٹ کا۔
دیکھیں سندھ گورنمنٹ نے 2008 کے بعد ایک بائی ایک کر کے یکے بعد دیگرے کچھ انیشیٹوز لیے ہیں میرٹ پہ استادوں کو بھرتی کرنے کے لیے. سب سے پہلے سندھ یونیورسٹی کے تھرو استاد بھرتی ہوئی ہے, اس کے بعد این ٹی ایس کے تھرو بھرتی ہوئے 2 مراحل میں, 2011-12 میں کچھ ہوئے, اس کے بعد 2015-16 میں کچھ ہوئے. اب سندھ گورنمنٹ نے آئی بی ایس سکھر کی جو ٹیسٹنگ سروس ہے جس کو ہم ایس ٹی ایس کے نام سے جانتے ہیں, ان کے ساتھ ایم او یو سائن کیا ہوا ہے. 2018 میں ہم استاد بھرتی ہوئے تھے, میرٹ پہ ہوئے, ہم نے کسی کو 1 روپیہ بھی نہیں دیا, ناٹ اے سنگل پینی. 2021 میں, ابھی 2023 میں بھی استاد میرٹ پہ بھرتی ہوئے ہیں جن کو عنقریب جوائننگ آفر لیٹرز ملنے والے ہیں فائنل مرحلے میں ان کا کام. تو یہ جو سلسلہ سندھ گورنمنٹ نے میرٹ پہ شروع میں, پچھلوں کو کوئی دوش نہیں دے رہا, کوئی بھی ہم پرابلمز کی طرف نہیں جاتے, ہم جاتے ہیں سولوشن کی طرف. حل کیا ہے, بہتری کیسے آئی جائے. برائیوں کو دیکھیں گے تو ہزاروں ہوں گی, لیکن ہمیں برائیوں کو نہیں دیکھنا, ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم اپنا حصہ کیسے ڈالیں. ہم نے ایک شروعات کی, لوگوں کو تیاری کروائی, اچھے لوگ آئے, اچھے استاد آئے. آہستہ آہستہ جو نئے لوگ بھرتی ہو رہے ہیں, ایک وقت 10-15 سالوں کے بعد ایسا آئے گا کہ سارے وہ استاد اسکولوں میں آ جائیں گے جو مکمل میرٹ پہ ٹیسٹ پاس کر کے آئے ہوں گے, جنہوں نے کسی کو 1 روپیہ بھی نہیں دیا. سب سے پہلی بات یہ, جب وہ استاد 110% اسکولوں میں آ جائیں گے, پھر میں کہتا ہوں کہ 10 سال لگیں گے تبدیلی میں. وہ 10 سال کیوں؟ دیکھیں, ایک بچہ جس کا بنیاد کمزور ہے وہ میٹرک میں, اب اس کو بھلے اچھے قابل استاد میٹرک میں مل جائیں, اس کا بنیاد اچھا نہیں ہے, وہ 1 سال میں ایک اچھا پڑھا لکھا طالب علم بن کے اچھا بنیاد لے کے نہیں نکل سکتا. اب وہ اچھا طالب علم کیسے نکلے گا؟ جب اس کی نرسری, جب اس کی کچی پہلی, ہم لوگ کہتے ہیں گورنمنٹ اسکول میں, جب اس کی کچی پہلی میں اس کو اچھا استاد ملے گا. وہی بچہ اچھے استاد کے پاس کچی پہلی مینس کے نرسری پڑھ کے گریڈ 1 میں آیا, گریڈ 2 میں آیا, گریڈ 3 میں آیا, اب پرائمری, پھر ایلیمنٹری, پھر سیکنڈری, پھر ہائر سیکنڈری یا کالج سائڈ جس کو ہم کہتے ہیں. جب یہ 16 ایئرز آف ایجوکیشن میٹرک تک, جو ہمارے آئین میں 18ویں ترمیم میں بالکل فری ہے, ہمارے آئین میں یہ چیز بتائی گئی ہے, وہ فری آف کاسٹ کوالٹی ٹیچرز کے پاس پڑھ کے میٹرک پاس کر رہا ہے. آپ یقین جانیں, جب وہ فرسٹ ایئر انٹر میں جائے گا, وہ کسی بھی شعبے میں جائے, ہاں وہ آرٹس میں جائے, کامرس میں جائے, پری میڈیکل میں جائے, پری انجینئرنگ میں جائے, یا کمپیوٹر سائنس میں جائے, یا ڈی اے ڈپلوما کرے کسی ٹیکنیکل فیلڈ میں, XYZ اور بھی بہت ساری فیلڈ ہے, وہ ایک ہونہار بچہ ثابت ہوگا وہاں پہ فرسٹ ایئر انٹر میں. اور جس کی میٹرک اور انٹر اچھی گئی, سوال ہی نہیں پیدا تھا وہ یونیورسٹی کے جو داخلہ امتحان ہوتے اس میں وہ ناکام ہو, امپاسبل. تو یہ مرحلہ جب سارے استاد یکے بعد دیگرے 110% میرٹ والے آ جائیں گے, اور نرسری سے لے کے میٹرک تک کا سفر, یہ 10 سال, ایک کے بعد دوسری کلاس, تیسری, یہ 15, 20, 25 سال کا مرحلہ ضرور ہے. لیکن ایک وقت ایسا آئے گا جہاں کا لٹریسی ریٹ اور تعلیمی معیار, ایک ہوتا ہے لٹریسی ریٹ, ایک بندہ پڑھا لکھا ہے لیکن اس کے اندر کوالٹی ایجوکیشن کتنی ہے, گٹس کتنے, یہ تو پروفیشنل لائف میں آنے کے بعد ظاہر ہوتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اسی طرح سے سلسلہ چلتا رہا, ایک وقت ایسا آئے گا 15-20 سالوں کے بعد, یقیناً گورنمنٹ اسکول ترقی کریں گے. اور سندھ گورنمنٹ نے جو پلان بنایا ہے وہ میں سمجھتا ہوں کچھ اسی طرح سے. ان کی کمپلیٹ پالیسی میں نے نہیں پڑھی تھرو آؤٹ دا پالیسی میں, لیکن کچھ چیزیں میں نے ضرور گو تھرو کی ہیں. اس میں سے ایک چیز یہ مجھے بہت اچھی لگی ہے کہ میرٹ پہ استاد آنا شروع ہو گئے ہیں, اور یہ میرٹوکریسی جو ہے وہ ہمارے صرف صوبے کو نہیں, ہمارے ملک کو ڈیولپ کرنے میں بڑا کردار ادا کرے. سر میرا آخری سوال, سر آج کل کے جو نوجوان ہیں ان کی تعلیم کے بارے میں آپ کیا پیغام دینا پسند کریں گے؟ بالکل سمیر, آپ نے بہت دوبارہ ایک ٹیکنیکل سوال کے نوجوانوں کے لیے جو پیغام ہے وہ صرف پیغام نہیں ہوتا, وہ ان کے لیے ایک راہ ہوتی ہے جو ان کو سیدھا راستہ دکھاتی ہے. سب سے پہلی بات, ہمارا نوجوان پہلی بات تو بڑا مایوس ہے, تو سب سے پہلی چیز مایوسی کفر ہے, ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے. اور دوسرا مسئلہ جو نوجوانوں کے ساتھ ہے وہ یہ ہے کہ ہم پروفیشنل فیلڈ میں آ جاتے ہیں
still there is a question which raises in our mind that हमें कौन सी फील्ड में जाना चाहिए. यूनिवर्सिटी में आ गए, ग्रेजुएशन कर ली, मास्टर्स कर ली, दे हैव नो फ्यूचर प्लान दैट विच फील्ड वी हैव टू चूज. कोई प्लान नहीं है. ये क्यों है? ये इसलिए है कि हमें बचपन से 2-3 मखसूस शोबे हैं, उनका माइंडसेट किया जाता है. मिसाल के तौर पे मेडिकल फील्ड की एग्जाम्पल लेते हैं. अगर किसी स्टूडेंट का MBBS में दाखिला नहीं हुआ, MBBS जो करने के बाद एक बंदा डॉक्टर बन जाता है, अगर MBBS में एडमिशन नहीं हुआ तो वो समझता है कि मेरा फर्स्ट ईयर इंटर तबाह हो गया, अब शायद कोई और फील्ड ऐसी है ही नहीं जिसमें मैं जा सकूं. तो ये जो हमारा नेगेटिव माइंडसेट है कि भाई क्या सिर्फ MBBS है. एक अच्छी फील्ड है MBBS, बहुत काबिल फील्ड है जिसमें पास करने के बाद एक अच्छा डॉक्टर क्रिएट होता है हमारे माशरे में. लेकिन अगर किसी का एडमिशन नहीं हुआ तो क्या फील्ड्स ख़त्म हो गई? हज़ारों फील्ड्स हैं ऐसी मेडिकल में जिनको पढ़ने के बाद, जिनमें ग्रेजुएशन मास्टर्स करने के बाद एक अच्छे प्रोफेशनल्स, एक अच्छे रिसर्चर्स क्रिएट होते हैं. एक माशरे में मेडिकल फील्ड की इतनी खपत है लेकिन हमारे पास लोग नहीं हैं. हमारे पास बस एक अजीब व गरीब माइंडसेट, स्टीरियोटाइप थॉट्स हैं कि MBBS में हुआ या मखसूस इंजीनियरिंग के शोबों में हुआ या किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में BBA में दाखिला हुआ या हमारा फौज में, आर्म फोर्सेस में हुआ तो ठीक है, वरना हमारी ज़िंदगी तबाह. ऐसा नहीं. तो नौजवानों से ये अपील है कि जिस भी छुआ वो आर्ट्स में क्यों ना हो, मेरी ग्रेजुएशन भी आर्ट्स में है, मेरी मास्टर्स भी आर्ट्स में है. अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे ऐसे टेक्निकल फील्ड्स के लोग हैं, इंजीनियरिंग फील्ड्स के लोग हैं, मेडिकल से रिलेटेड लोग हैं, मुझसे मशवरा लेने आते हैं. उसका रीज़न सिर्फ एक है कि हमने अपनी फील्ड में कंसिस्टेंसी के साथ, मुस्तकिल मिजाजी के साथ एफर्ट किया है. आप अगर किसी भी फील्ड से वाबस्ता हैं, उसमें आप मुस्तकिल मिजाजी के साथ काम करें, स्टडी करते रहें, प्रैक्टिकल फील्ड में एक्सपीरियंस करते रहें. एक वक्त ऐसा आता है कि आप उस फील्ड के उरूज पे चले जाते हैं और आपको खुद पता नहीं चलता कि ये वक्त कैसे गुजर गया. देखिए लाइफ में शॉर्टकट नहीं है, हर चीज़ के लिए एफर्ट करना पड़ता है. तो नौजवान जो इस बात को लेकर मायूस हो जाते हैं या किसी अच्छी यूनिवर्सिटी इंजीनियरिंग में या मेडिकल MBBS में दाखिला ना हुई तो हम किसी काम के नहीं है, ऐसा नहीं है. लोग कॉमर्स फील्ड में जाते हैं, लोग कंप्यूटर साइंस में जाते हैं. IT की बहुत बड़ी दुनिया है, हज़ारों IT के अंदर छोटी छोटी फील्ड्स हैं. अगर हम किसी छोटी फील्ड में लेकर अपनी एक्सपर्टी हासिल कर लें तो पूरी दुनिया में हम अपना लोहा मनवा सकते हैं. आर्ट्स की पूरी दुनिया में कदर है. आर्ट्स जो आज हम बुला चुके हैं इल्म फ़नून, इसकी पूरी दुनिया में वर्थ है. इवन फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ में वर्थ है. अमेरिका में है, ऑस्ट्रेलिया में है, UK में है, आयरलैंड में है, फिनलैंड जिसका तालीमी निज़ाम पूरी दुनिया में अव्वल नंबर पर है, वहाँ भी आर्ट्स की वर्थ है. आप आज भी अगर आर्ट्स की फील्ड में एक्सपर्ट्स हैं, अगर आपने मास्टर्स किया हुआ है, आप एक अच्छे रिसर्चर हैं, आप किसी भी शोबे में अपनी CV दें, मैं गारंटी के साथ लिख के देता हूँ फॉरेन कंट्री से आपको ऑफर्स आएंगी. लेकिन बशर्त ये कि आप एक काबिल इंसान हो. हम असल में भागते हैं एक फील्ड के पीछे. देखिए फील्ड का स्कोप ज़रूर होता है वक्त के हिसाब से, लेकिन इंसान का स्कोप कभी ख़त्म नहीं होता. आप ऐसी फील्ड से वाबस्ता हो जिसकी दुनिया में आटे में नमक के बराबर वैल्यू हो, लेकिन अगर आप एक्सपर्ट हैं आपको वो लोग खुद बुलाएंगे, आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी. ये मेरा अपना तजर्बा है जो मैंने अपने उस्तादों को देखा है, अपने इर्द गिर्द सराउंडिंग में देखा है, खुद कुछ तजर्बे किए हैं. तो समाज से ही हमने ये चीज़ें सीखी हैं. तो हमें मुस्तकिल मिजाजी के साथ काम करते रहना है, अपने शोबे में डटे रहना है और पॉजिटिव सोचना है कि सब अच्छा होगा. हम बुरा सोचेंगे तो बुरा होगा या कई गाड़ी रुक जाएगी. अच्छा सोचना है, इंशाल्लाह अच्छा होगा. बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका. आपने कीमती वक्त दिया और अपनी कीमती राय से आवाम को आगाह किया. नाज़रीन ये था आज का हमारा प्रोग्राम. इंशाल्लाह मिलेंगे एक और प्रोग्राम में.